किसी भी सियासी कारकुन के गिरफ्तारी के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मुखालफत की है, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस दौर में से गुजरी है। लेकिन अगर किसी ने कानून की खिलाफ वर्जी की, अगर किसी के ऊपर करप्शन के केसेस हैं, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और उसके लीडरशिप और कारकुनों ने भी फेस किया। मैं समझता हूं कि दोहरा मेयार जो है वो नहीं होना चाहिए। नया आइन अगर आया तो वफाक मौजूदा सूरत हाल में मैं नहीं समझता कि जो मौजूदा वफाक की शक्ल है वो बाकी रहेगी। ये वो आइन है जो मुत्तफ़िका आइन है, जो तमाम सियासी जमातें जो उस वक्त मौजूद थीं उन्होंने इस पे दस्तखत किए, तमाम सियासी जमातें थीं उन्होंने इसको एक्सेप्ट किया। आज इस मीटिंग का मकसद आपको याद होगा कि पिछली सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो हुई थी, उसमें ये फ़ैसला किया गया था कि गोल्डन जुबली 23 है, तो ये पार्टी पूरा साल जो है वो मनाएगी और उसकी एक सेंट्रल लेवल पे कमेटी तश्कील दी गई और उस कमेटी का कन्वीनर मुझे पार्टी चेयरमैन ने मुंतखब किया। इस सिलसिले में पहला फंक्शन जो इब्तदाई था वो फरवरी के महीने में इस्लामाबाद में जो दीवार शोहदा है पार्लियामेंट हाउस में, वहाँ से इसका इब्तदा हुआ और अब जो दूसरा सेमिनार या तीसरा फंक्शन मार्च के महीने में तय पाया है, वो शहर लाहौर के अंदर है और वो 25 मार्च को इंशाअल्लाह अलहमरा हॉल के अंदर ये सेमिनार मुनक्कद होगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लाहौर के माबैन, तो लिहाजा इस पे जो एम्फसिस सेमिनार में होगा वो ख़वातीन के हकूक़ जो 1973 के आइन के तहत दिए गए हैं उनको जो है वो मद्देनज़र रखा जाएगा। इसी तरह जो पूरे साल का प्रोग्राम मुरतब हुआ है, उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की ये कोशिश होगी कि वो तमाम राइट्स, वो तमाम हकूक़ लेबर के हैं, माइनॉरिटीज़ के हैं, ख़वातीन के हैं, नौजवानों के हैं, इनको उजागर किया जाए ताकि आइन की एक ओनरशिप जो है वो पाकिस्तान के अवाम की बने और उनको इस बात की आगाही हो कि उनके क्या हकूक़ हैं, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस बात को बड़े वाज़े तौर पे समझती है। लाजिम है कि 1973 का जो आइन है वो वाहिद लिंक है जो चारों सूबों को इकट्ठा रखता है और पाकिस्तान एक वफाकी मुल्क है और वफाक को एक आइन ही इकट्ठा रख सकता है और हम समझते हैं कि वो 73 का आइन है। अब मुल्क जो है वो किसी मज़ीद एक्सपेरिमेंटेशन का शिकार जो है वो नहीं हो सकता और 73 का जो आइन है जो इस वक्त मुल्क में राइज है, उसके अलावा अगर कोई रास्ता अपनाने की कोशिश की गई तो वो वफाक के ऊपर उसके बड़े गहरे बादल जो हैं वो मंडलाएंगे। लिहाजा आइन के रास्ते को अपनाया जाए और अगर इस रास्ते पे पाकिस्तान गामज़न हो तो इंशाअल्लाह पाकिस्तान एक तरक्की पसंद और एक फ़ाल मुल्क बन सकता है।
جی شکریہ. اچھا رضا صاحب یہ بتائیے کہ اس وقت بات جو صورتحال چل رہی ہے وہ عام انتخابات کی چل رہی ہے کہ پنجاب اور کے پی کے میں انتخابات کروا دیے جائیں اور بعد میں وفاق اور دیگر صوبوں میں کروائے جائیں. اس پہ پیپلز پارٹی کا کیا موقف ہے کہ تمام پورے ملک کے اندر ایک دفعہ ہی انتخابات ہونے چاہیے؟ دوسرے جو عمران خان کی صورتحال ہے کہ ان پہ روزانہ کی بنیاد پہ پرچے ہو رہے ہیں اور گرفتاریاں ہو رہی ہیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں عمران خان کو گرفتار کرنا چاہیے؟ جب بھی الیکشنز ہوں گے پاکستان پیپلز پارٹی الیکشنز میں حصہ لے گی، اور ان الیکشنز کے لیے بھی پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنی تنظیموں کو فعال کر دیا ہے اور نامینیشنز وڈ بی کینڈیڈیٹ سے پارٹی نے منگوانے شروع کر دیے ہیں. آیا الیکشنز ایک اکٹھے ہوں یا اب جس طرح دو صوبوں میں پہلے ہوں گے اور بعد میں ہوں گے باقی جگہوں پہ، زیادہ بہتر تو یہ ہوتا کہ الیکشنز جو ہیں وہ پورے ملک میں جیسے پہلے ہوا کرتا تھا کہ 1 تاریخ کو ہوتے. بہرحال اب یہ اسمبلیز کو تحلیل کر دیا گیا، آئین کے تحت 90 دن تھے اور پھر سپریم کورٹ کا بھی فیصلہ آیا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی جیسے میں نے آپ سے کہا کہ الیکشنز میں جائے گی، اور لیکن صورتحال کچھ عجیب ہی سی ہوگی کیونکہ جو موجودہ پنجاب اور کے پی کے کی جو اسمبلیز کے الیکشنز ہیں وہ ایک سینسز کے تحت ہوں گے، اور سندھ بلوچستان اور نیشنل اسمبلی کے وہ نئے سینسز کے تحت ہوں گے. تو یہ ایک انانومی ہے. کسی بھی سیاسی کارکن کے گرفتاری کے پاکستان پیپلز پارٹی نے اس کی مخالفت کی ہے، کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی اس دور میں سے گزری ہے. لیکن اگر کسی نے قانون کی خلاف ورزی کی، اگر کسی کے اوپر کرپشن کے کیسز ہیں، تو پاکستان پیپلز پارٹی اور اس کے لیڈرشپ اور کارکنوں نے بھی فیس کیا. میں سمجھتا ہوں کہ دوہرا معیار جو ہے وہ نہیں ہونا چاہیے، اور اگر ان کے خلاف کیسز ہیں اور اس میں قانونی طور پہ گرفتاری بنتی ہے تو پھر the law should take its own course. جی سر، آپ گولڈن جوبلی بنانے جا رہے ہیں آئین کی، اور آئین اب پاکستان کو دیا ہے پیپلز پارٹی نے. ایک بہت بڑا تحفہ ہے یہ پاکستان کے لیے. آپ نے فرمایا ہے کہ اکائیوں کو یہ متحد رکھتا ہے. اس وقت اس آئین کے تحت چاروں صوبے مرکز سے دست و گریبان ہیں، حقوق مانگ رہے ہیں. کہیں پانی کی لڑائی ہو رہی ہے، کہیں کالا باغ ڈیم پہ لڑ رہے ہیں. کیا آپ نہیں سمجھتے کہ اب کوئی نیا آئین آنا چاہیے؟ دیکھیں، نیا آئین اگر آیا تو وفاق موجودہ صورتحال میں نہیں سمجھتا کہ جو موجودہ وفاق کی شکل ہے وہ باقی رہے گی. یہ وہ آئین ہے جو متفقہ آئین ہے، جو تمام سیاسی جماعتیں جو اس وقت موجود تھیں انہوں نے اس پہ دستخط کیے. جو تمام اکائیاں تھیں وفاق کی انہوں نے اس کو ایکسیپٹ کیا. جو تمام سیاسی جماعتیں تھیں انہوں نے اس کو ایکسیپٹ کیا. اور اسی لیے آپ نے یہ بات دیکھی کہ جتنی دفعہ مارشل لاز لگے 73 کے آئین کے بعد، کسی کو اس بات کی ہمت نہیں ہوئی کہ وہ 73 کے آئین کو ایبروگیٹ کر سکے.